निकाह का इजहार वलीमा है असल में, उसको अहमियत देते, एक दावत पे ख़त्म करते, खर्चे भी कम होते। ये ऑडिटोरियम देखिए, इसका एक ख़र्चा है, अगर ये महफूज होता और ये किसी गरीब के लिए होता और वो गरीब के अपने अखराजात के लिए होता तो वो पूरी ज़िंदगी तुम्हारे लिए दुआएं देता, उन दुआओं से ऐसी ज़िंदगी बन सकती थी जो तुम्हें इन पैसों से नहीं बन सकती। जो अभी कबूल है कहा, ये कबूल है कि बहुत अहम तरीन जिम्मेदारी है, पूरी ज़िंदगी के लिए हम उनके दुख में सुख में साथ देंगे, हम उनके लिए जिम्मेदारी खर्चे का उठाएंगे, हम उनको वही पहनाएंगे जो हम पहनते हैं, हम उनको वही खिलाएंगे जो हम खाते हैं। इन सब की जिम्मेदारियों के साथ दुल्हा कहता है कि हमें कबूल है, तो याद रखो इसको बराबर आपको अदा करना पड़ेगा। जो रिश्तेदारियां पहले थी उन रिश्तेदारियों को पामाल न करो इस वास्ते कि नई रिश्तेदारियां बनी हैं, और ये भी ना करो कि नई रिश्तेदारियों को परवाह ना करो पुरानी रिश्तेदारियों के लिए। दोनों को बैलेंस करके चलो, ये बैलेंस ही असल इस्लाम है, ये अदल ही असल इस्लाम है। बच्चे की पैदाइश का वक्त आता है तो दुल्हन को मायके भेज देते हैं, और पहली डिलीवरी का खर्चा कौन उठाना गते? मायके उठाना गते? मजा कौन लिए? मजा कौन के लिए? परेशानी में कौन पड़ रही? कौन क्या कर रही? रसम बना दी, नहीं नहीं भाई ये रसम हमारे। अरे कौन जी कहा, किसने कहा? बाप जिम्मेदारी उठाए, ये बाप की जिम्मेदारी है। हाँ, जो बात तुमने कहा कि मैंने कबूल किया उस पर कायम दायम रहो। हाजिरीन को भी जिम्मेदारों को भी मैं कहता हूं कि अल्लाह से डरो लोगों, यहां इसराफ ना करो, यहां अपनी मनमानियां ना करो, यहाँ अपनी बेपर्दगियाँ ना करो, यहाँ म्यूज़िक गाने बजाने ना करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है, मना की हुई हर बात हमेशा जब भी है वो मना ही है। हलाल हलाल शादी के वक्त हराम नहीं हो जाता, हराम शादी के वक्त हलाल नहीं हो जाता। MSLI TV रहनुमाई बदलती दुनिया के लिए। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النكاح من سنتي فقال في مقام آخر فمن رغب عن سنتي فليس مني اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں ولو ان ما في الارض من شجرة اقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہو جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو یہ نکاح کی مجلس ہے جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے قاضی صاحب نے جو کارروائی پڑھی اور ایجاب و قبول کا جو مرحلہ تھا وہ مکمل کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و احسان ہے کہ شریعت اسلامیہ نے نکاح کو ایک اہم ترین سنت قرار دیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اس سے منہ موڑا جو اس کی طرف نہ آیا وہ دراصل ہم میں سے نہیں ہے اور یہ بھی فرمایا کہ زیادہ بچے جننے والی اور اپنے شوہر سے زیادہ محبت کرنے والی ایسی عورت سے نکاح کرو تزوج الولود الودود فإنی مکاثر بکم الامم یوم القیامہ کہ میں اپنی امت پر قیامت کے دن فخر کر سکوں تو یہ اسلام ہی ایک ایسا مذہب ہے جس کے اندر نکاح جو کہ عمومی طور پر ایک دنیاوی چیز ایک عادی چیز سمجھا جاتا ہے لیکن یہ واحد مذہب ہے جس نے اسے عبادت بنایا اور اسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت قرار دیا۔ اب اس سلسلے میں جو آیات میں نے تلاوت کی ہیں یہ خطبہ حاجہ کے نام سے مشہور ہیں اور یہ آیات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر خطبے میں ارشاد فرمایا کرتے تھے، نکاح کے لیے خاص نہیں ہیں لیکن نکاح کے خطبے میں بھی اسے پڑھا جاتا ہے اور نکاح کے ریلیٹڈ جو باتیں ہیں وہ ان تین اور چار آیتوں، تین مقامات ہیں چار آیتیں ہیں، ان کے اندر وہ تمام چیزیں جو ضرورت نکاح کے وقت ہوتی ہیں رب العالمین نے یہاں بیان کیا ہے۔ سب سے پہلی آیت جو آپ کے سامنے پڑھی گئی یہ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 102، فرمایا کہ یا ایوہ الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، دیکھو اللہ سے ڈرو، حق تقاتہ، جیسے کہ ڈرنے کا حق ہے، ولا تموتن، دیکھو تمہیں موت نہ آئے، الا وانتم مسلمون، تم حالت فرما برداری میں رہو، حالت مسلمانیت میں رہو۔ گویا کہ ہمیں حکم دیا جا رہا ہے کہ خواہ خوشی کا موقع ہو، خواہ غم کا موقع ہو، خواہ شادی بیاہ کا موقع ہو، خواہ خلوت کی زندگی ہو، خواہ جلوت کی زندگی ہو، خواہ تمہاری اپنی نجی زندگی ہو، خواہ تم اکیلے میں ہو، ہر معاملے میں اللہ سے ڈرو، اور ویسے ڈرو جیسے کہ ڈرنے کا حق ہے۔ تمہیں معلوم ہے تمہارے اندر اللہ نے ایک ترازو رکھا ہوا ہے، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، جہاں برائی ہوتی ہے وہاں دل کھٹکتا ہے، جہاں اچھائی ہوتی ہے وہاں دل کو سکون ملتا ہے۔ تو اس حیثیت سے تقوی کے اس معیار تک پہنچو جہاں پر خود تمہارے دل کے اندر یہ بات آئے کہ یہ چیز صحیح ہے اور یہ چیز نہیں ہے برابر۔ تو یاد رکھو اس تقوی کے معیار تک پہنچو جیسے کہ اللہ تبارک و تعالی سے ڈرنے کا حق ہے۔ بعض روایتیں تو آئی ہیں کہ اصحاب رسول اللہ جب اس آیت کو سنے تو پریشان ہو گئے، کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم کہاں یہ حق ادا کر سکیں گے، اور اللہ تبارک و تعالی سے ڈرنے کا حق کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب نہیں دیے، یہ تغابن کی آیت اتری، فاتقوا اللہ ما استطعتم، دیکھو اللہ سے ڈرنے کا حق یہ ہے کہ جہاں تک ہو سکے وہاں تک ڈرو۔ قاضی صاحب مفتی صاحب کا فتویٰ مل جائے گا، ہاں جی جائز ہے، ہاں کیا کریں گے، لیکن اصل اندر کی ایک عدالت ہے تمہاری، اس عدالت سے بھی پوچھو کہ یہ بات صحیح ہے، کوئی جا رہا ہے، ہاں آئی ٹی فیلڈ کا ہے، رات کی نائٹ ڈیوٹی ہے، اب وہ پوچھتا ہے میں جا کے کیا کروں، باہر میرے بازو میں بالکل لڑکی بیٹھی ہوئی ہے، میں کیا جاب کر سکتا ہوں؟ اب حالات کا مارا ہے، جاب سے کھڑا کر کے تو آپ کو کیا نہیں کر سکتے، بے روزگار بنا نہیں سکتے، وہاں فتویٰ کام نہیں آتا، وہاں بظاہر مفتی دیکھے گا اور کہے گا جاؤ جاب کو جاؤ، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اندر کا دل ایک ہے تمہارا جو بتائے گا کہ دیکھو تم اگر جاؤ بھی تو اپنی نگاہیں نیچی رکھو، قریب نہ جاؤ،
مت نہ کرو. دیکھو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا جی, وہ اندر کا ایک تقویٰ ہوتا ہے. تو فرمایا وہاں تک ڈرو جہاں تک ڈرنے کا حق ہے. تو یاد رکھو یہ شادی بیاہ کے معاملے میں بھی میں اس آیت کے حوالے سے حاضرین کو بھی ذمہ داروں کو بھی میں کہتا ہوں کہ اللہ سے ڈرو لوگو, یہاں اسراف نہ کرو, یہاں اپنی منمانیاں نہ کرو, ہاں اپنی بے پردگیاں نہ کرو, یہاں میوزک گانے بجانے نہ کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے, منع کی ہوئی ہر بات ہمیشہ جب بھی ہے وہ منع ہی ہے. حلال حلال شادی کے وقت حرام نہیں ہو جاتا, حرام شادی کے وقت حلال نہیں ہو جاتا. تو یاد رکھو جو چیزیں اصل چیز ہے, جو احترام ہے, جو پردہ اللہ کے رسول نے بتایا ہے, اس کو مینٹین کرو. آج ہمارے معاملات کیا ہیں, شادی بیاہ کے ماحول میں سرے سے اٹھا کے رکھ دیتے ہیں ایک طرف, اور سمجھتے ہیں کہ ارے بھائی خوشی کا موقع ہے, اب نہیں کرو گے تو کب کرو گے. یہ اسلام نہیں ہے. ہمیشہ تم مسلمان رہو, حالت مسلمانیت میں تمہاری موت آئے, الا وانتم مسلمون, کہ انسان کو موت کب آتی ہے اسے کسی کو وقت نہیں معلوم ہے. نوجوان یہ نہیں کہہ سکتا کہ ابھی نوجوان ہوں موت نہیں آئے گی. دلہا یہ نہیں کہہ سکتا کہ ابھی میں دلہا ہوں موت کیسے آئے گی. دلہن یہ نہیں کہہ سکتی کہ ابھی تو دلہن بنی ہوں موت کیسے آئے گی. بچہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ ابھی تو میں بچہ ہوں موت. موت ہر وقت آ سکتی ہے. ہر وقت مسلمان رہو, حالت اسلام میں نکلنے کا کوئی ایسا کام نہ کرو کہ اس وقت موت کا پنجہ گڑ جائے اور تم اللہ کے پاس پیش ہو تو حالت حرام اور حالت حرام کاری میں تم پیش ہو, اس سے ڈرو. دوسری آیت میں فرمایا, یہ سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 1 ہے, فرمایا کہ یا ایوہ الناس اتقوا ربکم. وہاں تو عام خطاب نہیں تھا, خواص تھے. یا ایوہ الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لے. یہاں بہت عام ہے خطاب, یا ایوہ الناس, لوگو سنو, اتقوا ربکم, اپنے رب سے ڈرو. کون ہے وہ رب, کیسا ہے وہ رب؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا من نفس واحدہ, اس نے ایک جان سے تمہیں پیدا کیا حضرت آدم سے. وخلق منها زوجها, انہیں سے ان کی عورت کو حوا, اما حوا کو بنایا. وبث فيه, پھر اللہ تبارک و تعالی نے انہیں سے, انہیں جوڑے سے انسانوں کے, مرد اور عورتوں کے انبار لگا دیے. مرد اور عورتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں پھیلا دیا. واتقوا اللہ, پھر آ گئی وہی بات, اللہ سے ڈرو. الذی تساءلون به والارحام, ایک دوسرے سے تم پوچھتے ہو, سوال کرتے ہو, اس اللہ سے ڈرو جس کا حوالہ دے کے تم ایک دوسرے سے کیا کرتے, اپنی باتیں منواتے. ہم کہتے ہیں نا جی اللہ کے لیے چھوڑ دو بھائی, اللہ کے لیے بیٹھ جاؤ بھائی, اللہ کے لیے مل جاؤ بھائی. تو ہم بات بات پہ اللہ کا واسطہ دیتے ہیں نا, اسی اللہ کا واسطہ جو دے کے اپنے تم معاملات کو برابر کرتے ہو, اللہ کہتا ہے اسی اللہ سے ڈرو اور رحم کو کاٹنے سے بھی ڈرو. والارحام, ارحام اصل میں رحم کی جمع ہے, اور یہاں مانا ہے رشتہ داروں کو کاٹنے سے. یہ بہت اہم ترین موقع, یاد رکھیے, یہاں سے نئی رشتہ داریاں بنتی بھی ہیں اور پرانی رشتہ داریاں, ان کے اندر بہت سے خلفشار اور فتنے اٹھتے بھی ہیں. شادی اصل میں ایک فرد اور ایک فرد کا نام نہیں ہے ملنے کا, بلکہ ایک خاندان دوسرے خاندان سے ملنے کا نام ہے. ماں باپ کے حقوق اپنی طرف, یہاں پر ایک اہم ترین ذمہ داری دلہا پہ آئی ہے, وہ ان کی اپنی بیوی کی ذمہ داری ہے. جو ابھی قبول ہے کہا, یہ قبول ہے کہ بہت اہم ترین ذمہ داری ہے پوری زندگی کے لیے. ہم ان کے دکھ میں سکھ میں ساتھ دیں گے, ہم ان کے لیے ذمہ داری خرچے کا اٹھائیں گے, ہم ان کو وہی پہنائیں گے جو ہم پہنتے ہیں, ہم ان کو وہی کھلائیں گے جو ہم کھاتے ہیں. ان سب کی ذمہ داریوں کے ساتھ دلہا کہتا ہے کہ ہمیں قبول ہے. تو یاد رکھو اس کو برابر آپ کو ادا کرنا پڑے گا. دلہا صاحب سن رہے ہیں اور میرے دوست کے بھائی بھی ہیں, میں ناصحانہ طور پر چند باتیں کہتا ہوں. یاد رکھو جو رشتہ داریاں پہلے تھی, ان رشتہ داریوں کو پامال نہ کرو اس واسطے کہ نئی رشتہ داریاں بنی ہیں, اور یہ بھی نہ کرو کہ نئی رشتہ داریوں کو پرواہ نہ کرو پرانی رشتہ داریوں کے لیے. دونوں کو بیلنس کر کے چلو. یہ بیلنس ہی اصل اسلام ہے, یہ عدل ہی اصل اسلام ہے. امت مسلمہ امت متوسطہ ہے, درمیان ہے. اسلام بھی درمیانہ اور
بہترین عدل والا مذہب ہے۔ تو یاد رکھو جہاں بیوی کے حقوق ہوں وہاں بیوی کے حقوق ہونے چاہیے، جہاں ماں باپ کے حقوق ہوں وہاں ماں باپ کے حقوق ہونے چاہیے۔ بیوی کے حق کو بڑھا کر ماں کو گالی دینا یہ بدترین جرم ہے، اور ماں کے حق کا نعرہ لگا کے بیوی کو گالی دینا یہ بھی بدترین جرم ہے۔ خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو تم میں کا سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے لیے اچھا ہو، اپنی بیوی کے لیے اچھا ہو، اور میں اپنی بیوی کے لیے اچھا ہوں۔ جو شوہروں کی شکایتیں بیویاں کرتی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ لوگ اچھے نہیں ہیں۔ تو یاد رکھو بیویوں کے حقوق ہیں، ان کی خلوت کی زندگی دو، انہیں تنہائی کی زندگی دو، انہیں پرائیویسی دینا تم پر سب سے بڑی ذمہ داری ہے، اور ان کا کھانا اور ان کا کپڑا تمہاری ذمہ داری بنتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ماں باپ کو جو وقت دیا کرتے، بھائی بہنوں کو جو وقت دیا کرتے، وہ حق بھی تمہیں دینا ہے، اور ان حقوق کو پورا ادا کرنا اور ان حقوق کو بھی پورا ادا کرنا ہے۔ دلہن کو چاہیے کہ وہ سب سے اہم تر جس کے حق کو ادا کرنا ہے وہ شوہر کا حق ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا اگر میری شریعت میں کسی کے لیے سجدہ جائز ہوتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ شوہر کو سجدہ کرے۔ یا حقوق کی انتہا دیکھو، فرمایا کہ اگر میری شریعت میں سجدہ جائز ہوتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کو سجدہ کرے۔ تو اس حد تک شوہر کے حقوق بنتے ہیں، لیکن شوہر کو بھی فرمایا کہ دیکھو انہیں تنگ نہ کرو۔ استوصوا بالنساء خیرا، آخری حجۃ الوداع میں فرمایا لوگو سنو، میں عورتوں کے بارے میں تمہیں خیر کی وصیت کرتا ہوں، ان پر ظلم نہ کرو، انہیں بلا وجہ نہ مارو، انہیں بلا وجہ گالی نہ دو۔ حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے ناز اٹھاتے تھے، ہاں ناز نخرے۔ اللہ کے رسول جیسی شخصیت، دنیا کا بزیسٹ مین اگر کہا جائے، اس سے بڑا کوئی اور بزیسٹ مین نہیں ہے جس کو دونوں جہاں کی ذمہ داری دی گئی ہو، لیکن پھر بھی وہ بیویوں کے لیے وقت نکالتے تھے، اور خصوصیت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ناز نخرے اٹھاتے تھے، اور بیویوں کے اظہار محبت میں برملہ صحابہ سے کہتے تھے۔ حضرت عمرو بن عاص نے پوچھا اللہ کے رسول آپ کو سب سے زیادہ کون محبوب ہے، کہا کہ عائشہ، عائشہ اپنی بیوی کا نام لیا۔ آج اگر اچھے سے اچھا بھی کہہ دے تو کہیں تو زن مرید رہ، تو عورتوں کا ہوگا رہ، تو کیا بولتا دیکھ بیوی کا بول۔ حالانکہ کیا ہے، بالکل حقیقت ہے، بیوی سے محبت کرنا جائز محبت ہے، جائز محبت ہے۔ حضرت عمرو بن عاص نے کہا کہ اللہ کے رسول میں عورتوں کے متعلق نہیں پوچھتا ہوں، میں مردوں کے متعلق پوچھتا ہوں۔ تو کہا کہ پھر تو کیا ہے، عائشہ کے باپ، سسر سے محبت۔ آج اگر کوئی کہے نا میں سسرے سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں، ہاں کیا بولیں گے اسے لوگ، وہیں پکڑ کے مارنا شروع کر دیں، باپ سے محبت نہیں کی تجھے، سسرے سے ہے کیا؟ ارے غلط نہیں ہے جی، ان سے بھی کرو، ان سے بھی کرو، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ حضرت صفیہ بنت حوی ابن اختب جب شادی ہو کے آئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بلا کے باہر لائے، سواری اونچی تھی، چڑھنے میں تکلیف ہو رہی تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پاؤں مبارک پیش کیا کہ یہاں پاؤں رکھو، پھر اس کے بعد گھوڑے پہ چڑھو۔ ہاں گویا کہ آج کی زبان میں کہا جائے تو بیوی باہر نکلے تو کار کا دروازہ شوہر کھول کے کہے کہ بیٹھ جائیے، ہاں آپ کو چھوڑے گی، معاشرہ چھوڑے گا، کیا بولے گا؟ بیوی کے واسطے دروازہ کھولتا جی، انہیں چلے گا جی، انہیں ہاتھ چلے گا جی، ہاں بولے نہیں، کوئی بات نہیں ہے، بیوی کے لیے کرو، کون سی خطا ہے؟ خدمت نہ کرنا کوئی کیا ہے، غلط بات ہے، وہی خدمت کرنا ہے، آپ بھی کیجیے۔ محبتیں یوں ہی بڑھتی ہیں، مضبوط بندھن یوں ہی بنتے ہیں۔ ہم نے اس معاشرے کو کیا کیا، بالکل چوپٹ کر کے رکھ دیا، جو حسن معاشرت تھی اس کو ہم نے برباد کر کے رکھ دیا۔ اس واسطے ہمیشہ بیوی شاکی رہتی ہے شوہر سے، اور شوہر شاکی رہتا ہے بیوی سے، میری بات سنتی نہیں، میرے بات، اور وہ کہتی ہے کہ میری بات سنتے نہیں۔ یہی حالت کیوں ہوتی ہے؟ ہر کوئی اپنا حق لینا جانتا ہے، دینے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن اسلام سکھاتا ہے کہ حق دو، دوسروں کا حق ادا کرو، تو یاد رکھو خود بخود تمہارا حق ملے گا۔ تو اسی لیے فرمایا واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام، اس اللہ سے ڈرو جو ایک دوسرے کا سوال کر کے تم اللہ کے لیے مانگتے ہو، اور
ارحام کو رشتہ داریوں کو کاٹنے سے ڈرو، ان اللہ کان علیکم رقیبا، کہ بے شک رب العالمین تم پر نگران ہے، رقیب ہے۔ پھر اس کے بعد سورہ احزاب کی آپ آیت نمبر 70 اور 71 دو آیتیں میں نے تلاوت کی، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو، وقولوا قولا سدیدا، بات کرو تو سیدھی سیدھی بات کرو۔ دیکھیے بات میں اور قول اور عمل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے، جو بات کہتے ہو اس کو عمل کر کے بھی دکھاؤ۔ قولوا قولا سدیدا، یہ اگر تمہارے اندر آ گئی بات تو اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم، تمہارے اللہ تبارک و تعالی اعمال درست کر دے گا اور تمہیں اللہ مغفرت کر دے گا، یعنی دنیا بھی بن گئی آخرت بھی بن گئی۔ ایک بات کی گارنٹی دو، وہ گارنٹی کیا ہے؟ زبان سیدھی ہو، زبان سیدھی ہو، وعدہ خلافی نہ ہو، جو بولے ہیں وہ کر کے دکھاؤ۔ دلہا نے آج ایک لڑکی کی ذمہ داری لیا ہے تو یہ ذمہ داری نباہ کے دکھاؤ، کہ عموماً ہمارے ہاں رواج ہوتا ہے کہ دلہا تو ساتھ میں ہے اور زندگی بنتی ہے، اور جب بچے کی پیدائش کا وقت آتا ہے تو دلہن کو میکے بھیج دیتے ہیں، اور پہلی ڈیلیوری کا خرچہ کون اٹھانا گتے؟ میکے چٹھانا گتے، مزہ کون لیے، مزہ کون کی لیے، پریشانی میں کون پڑ رہی، کون کیا کر رہی، رسم بنا دی۔ نو نو بھائی یہ رسم ہمارے، ارے کون جی کہا، کس نے کہا؟ باپ ذمہ داری اٹھائے، یہ باپ کی ذمہ داری ہے۔ ہاں جو بات تم نے کہا کہ میں نے قبول کیا اس پر قائم دائم رہو، اس کے ساتھ انصاف کرو، سیدھی بات کرو۔ جب سیدھی بات کرو گے تو رب تمہیں گفٹ دے گا، دو گفٹ، وہ دو گفٹ کیا ہیں؟ یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال درست کر دے گا، تمہاری زندگی اچھی بنا دے گا، اور ساتھ میں دوسرا گفٹ آخرت کا، تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، جس کے گناہ معاف ہو گئے وہ جنت میں جانے والا ہے۔ تو یہ زندگی گزارنے کا طریقہ ہے جو رب نے بتایا ہے۔ اور آخری میں فرمایا کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے اصل میں وہی ہے جو سب سے بڑی کامیابی حاصل کر لیا۔ رسم و رواج، بڑے، فلاں، یہ وہ، جتنی باتیں ہیں سب اٹھا کے پھینکو، اصل چیز جو ہے اسلام کی وہ ہے اللہ اور اس کے رسول کی بات، مسئلہ ختم۔ اللہ اور اس کے رسول کی بات آ گئی بس مسئلہ ختم، نہ رسم کی کوئی بات ہے، نہ رواج کی کوئی بات ہے، نہ بڑوں نے کہا کہ اس کی بات ہے۔ آج ہماری شادیاں بربادی اسی واسطے ہو رہی ہے کہ ہم نے شریعت کو نہیں جانا، اور جب شریعت کو نہیں جانتے ہیں تب شریعت کو بتلاتے بھی ہیں، کہتے بھی ہیں تو مانتے نہیں ہیں، جواب ان کا ایک ہی ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ بڑوں نے کہا ہے۔ بھائی بالکل ہمارے گھروں میں یہی رواج ہے، ہمارا مسئلہ یہی ہے۔ یاد رکھو ان مسائل میں اصل میں تمہارے لیے نہ دنیا کی کامیابی ہے نہ آخرت کی، دنیا و آخرت کی کامیابی صرف ایک چیز میں ہے، وہ کون سی چیز ہے؟ من یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے اسی کے لیے سب سے عظیم کامیابی ہے۔ اس نکاح کی محفل میں یاد رکھ لیجئے آپ، جیسے ہمارے اندر نکاح کے کھانے کو اہمیت دے کر اس حد تک ان لوگوں کو مجبور کر دیا گیا کہ جہاں خود لڑکے والے آگے بڑھ کے کہتے ہیں کہ دیکھیے بھائی ہمیں کھانا نہیں چاہیے، تبھی بھی لڑکی والے کہتے ہیں نہیں نہیں جی ہم کھلائیں گے۔ مجھے ایک بتاؤ پوری تاریخ میں جہاں نکاح کی دعوت صحابہ، اللہ کے رسول یا کسی نے دی، ایک بتاؤ، ایک دلیل بتاؤ مجھے، کہاں ہے نکاح کی دعوت؟ نکاح کے کھانے کی دعوت کہاں ہے؟ جب نکاح کے کھانے کی دعوت نہیں ہے تو اس کے لیے کیوں مصر ہو؟ جب لڑکے والے آگے بڑھ کے چھوڑتے ہیں تو اور آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ ہم ہی دراصل ایک اچھے ماشاءاللہ قرآن اور حدیث پر عمل کرنے کا موقع مل رہا ہے، ہم کو بھی چھوڑ دینا چاہیے۔ پیسے والا نکاح کی دعوت کرنے سے ہی غریبوں کی بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، ذمہ دار وہ لوگ ہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنی بیٹی کی شادی بڑی دھوم دھام سے کریں گے، ہم نکاح کی دعوت کریں گے۔ جن کے پاس پیسہ ہے وہ تو کرتا ہے، لیکن اللہ کی قسم دل پہ ہاتھ رکھ کے میں پوچھتا ہوں، ذرا غور کر کے دیکھو کتنی گھرانوں کی غریب بیٹیاں اس نکاح کی دعوت کی وجہ سے اور جہیز کی وجہ سے بیٹھی ہوئی ہیں اور عمریں نکل گئی ان کی۔ ذمہ دار کون ہے؟ یہ بدبخت معاشرہ ہے جو کہتا ہے کہ نہیں ہمارے بڑے یہی کہتے آئے ہیں، ہمارے رسم یہی ہیں، ہم کر کے رہیں گے۔
कहाँ है हदीस में, कहाँ है कुरान में, रसूल ने कब कहा है तुम पर, कब आयत किया है, कब वाजिब किया है? न वाजिब है, न सुन्नत है, न कहीं आसार मिलते हैं, न किसी सहाबी ने कभी निकाह की। दावत एक ही दिखती है शरीयत में, वलीमे की दावत। अब्दुर्रहमान बिन औफ शादी किए, कब? मक्के के दौर में नहीं, मदीने के दौर में। हाँ, और वो भी बदर के करीब। अल्लाह के फजल से पैसा आ चुका था मुसलमानों के पास, हुकूमत बन चुकी थी। और अब्दुर्रहमान वो सहाबी हैं, याद रखो हमेशा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तरीन चार सहाबा जो मशहूर है ना, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, जो खुलफाए राशिदीन रज़ियल्लाहु अन्हुम, इनके बाद अगर पांचवा नंबर किसी का है तो वो अब्दुर्रहमान बिन औफ का है। ऐसे करीब तरीन सहाबी कहाँ है? खुद मदीने में है, मदीने में। अल्लाह के रसूल कहाँ है? खुद मदीने में है। निकाह हो जाता है, ना अल्लाह के रसूल को मालूम है, ना ये अल्लाह के रसूल को बुलाते हैं। बताओ, आज अगर कोई ऐसी शादी किया तो आप मानेंगे? हाँ हाँ मानेंगे कोई? अल्लाह के रसूल मदीने में है, अब्दुर्रहमान भी मदीने में है, शादी अब्दुर्रहमान बिन औफ की होती है, ना वो अल्लाह के रसूल को बुलाते हैं, ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम होता है अब्दुर्रहमान की शादी हो गई। एक मर्तबा जो दुल्हा जिस रंग का जो इतर लगाता था वो लगा हुआ देखते हैं तो अल्लाह के रसूल खुद पूछते हैं, अब्दुर्रहमान क्या तुमने निकाह कर लिया? कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल, मैंने निकाह कर लिया। अगर हम होते तो क्या बोलते? अरे क्या छुपे रुस्तुम निकले जी, मुझे नहीं बोला, कियामत तक तेरे जनाजे को भी नहीं आऊंगा मैं, ऐसा करा ना रे तू, बोलेंगे नहीं बोले? लेकिन अल्लाह के रसूल ने कोई शिकवा नहीं किया, बल्कि उल्टा पूछा तो क्या पूछा मालूम है? क्या लिया जहेज में? नहीं, क्या दिया मेहर में? ये पूछा, लिया नहीं दिया। क्या लड़का देना है, लेना नहीं है, याद रख। जबरन अगर उसने एक पाई भी लिया जहेज के नाम पर, मैं पूरे होशमंदाना तौर पर कहता हूं कि जिस तरह सूद हराम है उसी तरह जहेज भी हराम है। इन रिवाजों को कट करो, इन रिवाजों को खत्म करो, ताकि मुआशरा सही नहज पे जाए, ताकि गरीब बच्चियों की शादियां आसानी के साथ हो जाए। क्यों उसको बिगाड़ते हो? इस मुआशरे में शादी तंग होती है ना जी, उस मुआशरे में जिना आम होता है, वही हो रहा है। अल्लाह के रसूल ने अब्दुर्रहमान बिन औफ से कहा तो क्या कहा? क्यों नहीं बुलाया? अब्दुर्रहमान ने पूछा नहीं, कब हुई शादी ये पूछा नहीं, पूछा तो क्या पूछा? पूछा तो ये पूछा, मेहर दिया? कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल, मेहर दिया। कितना दिया? कहा कि एक गुटली के बराबर सोना, खजूर की बींच के बराबर सोना मैंने मेहर में दिया। तो दूसरी बात पूछी तो क्या पूछी? क्या निकाह की दावत खुद बुलाने ना, मुझे भूल गया क्या जी? नहीं, पूछी तो दूसरी बात ये पूछी, वलीमा किया? कहा कि नहीं अल्लाह के रसूल। तो फरमाया कि औलिम वलो बिशातिन वलीमा करो, कहा एक बकरी ही क्यों ना हो। उस जमाने में बकरी ही क्यों ना हो का लफ्ज ऐसा है जैसे हम कहते हैं कि तुम्हारे पास साइकिल ही क्यों ना हो, है ना? आम से आम आदमी भी एक साइकिल तो कम से कम रखता है, गरीब से गरीब भी साइकिल तो रखता है। वही मामला है, उस जमाने में बकरी कोई गरीब से गरीब किसान, गरीब से गरीब बंदा भी एक बकरी तो रखता था। तो फरमाया कि वलीमा करो, हाँ वो एक बकरी ही तुम्हारे पास क्यों ना हो। तो वलीमे की दावत तो रखी, निके की कोई दावत नहीं रखी, निके की कोई दावत नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चार बेटियों को क्या है निकाह में दिया, कोई निके की दावत का तस्करा किसी भी हदीस और किसी भी सीरत की किताब में ना आया। उम्महातुल मोमिनीन के एतबार से कई उम्महातुल मोमिनीन की शादियां मदीने में हुई, कहीं कोई जिक्र नहीं आया। मेरे भाइयों, असल चीज जो है वो वलीमा है, उसका इजहार करना, निकाह का इजहार वलीमा है असल में, उसको अहमियत देते, एक दावत पे ख़त्म करते, खर्चे भी कम होते। ये ऑडिटोरियम देखिए, इसका एक खर्चा है, अगर ये महफूज होता और ये किसी गरीब के लिए होता और वो गरीब के अपने अखराजात के लिए होता तो वो पूरी ज़िंदगी तुम्हारे लिए दुआएं देता, उन दुआओं से ऐसी ज़िंदगी बन सकती थी जो तुम्हें इन पैसों से नहीं बन सकती। हमारे मुआशरे को सोचना चाहिए, हमारे मुआशरे को समझना चाहिए कि इस तरह के जो भी हमने अपने ऊपर डाले हुए हैं ये पूरे के पूरे हटाने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं। तो याद रखिए, इस निकाह के ज़रिए मैं यही पैगाम देना चाहता हूँ, बड़े दर्द के साथ। मैं ये नहीं कि तंज कर रहा हूँ, मैं कहता हूँ कि अभी भी बदलने का वक्त है, अपने शादियों को बदलो, आसानियाँ पैदा करो। निकाह की दावत नहीं,
نکاح سمپل رکھو، ولیمے کی دعوت اپنے حس میں خواہش رکھ لو، کوئی مسئلہ نہیں، اور وہ بھی کئی محل میں ہی کرنا ہے، شادی محل میں ہی کرنا ہے، گوشت کی بریانی ہی کھلانا ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زوجہ کا ولیمہ ہوا، ولیمے میں کیا ہوا پتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آج ولیمہ ہے میری بیوی کا، تم لوگوں کے پاس کیا کیا ہے ذرا لے کے آ کے رکھ دو، کوئی ستو لایا، کوئی کھجور لایا، کوئی شکر لایا، کوئی کچھ کوئی کچھ، کوئی شہد، سب ملا کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ملیدے کی طرح بنا دیا اور سب کو تھوڑا تھوڑا دے دیا کہ دیکھو ولیمہ ہے، کھا لو۔ آج بولیں کہ ہم بھائی ہم ولیمہ ہے، ذرا تمہارے پاس کیا کیا ہے، بسکٹ دو لے کے آ جاؤ، کوئی کیا ہے کچھ دوسرا دودھ لے کے آ جائے، اور سب کو کیا ہے وہی اٹھا کے پیش کر دیں کہ آپ تھوڑا تھوڑا پی کے نکل جائیں تو ہم چھوڑیں گے اس کو؟ حالانکہ یہ بھی تو سنت ہے نا جی، میٹھا میٹھا ہی سنت نہیں ہے؟ ہاں ہم بولتے ہیں میٹھا کھانا سنت، بھائی میٹھا کھانا، میٹھا کھانا بھی سنت ہے لیکن یہ بھی سنت ہے، جو پسند آئی وہ سنت تو قبول کر لی، جو پسند نہیں آئی وہ سنت نہیں ہے۔ تو نکاح کو آسان کرو میرے بھائیو۔ پتہ نہیں میں زیادہ وقت لے چکا ہوں شاید، کہ جو بھی وقت ملا تھا بہر کیف میں نے بھی انتظار کیا، میرا بھی حق بنتا ہے کہ بہت دیر سے شروع ہوا ہے، ہاں میں بھی تقریباً ایک گھنٹہ انتظار میں رہا، تو اس بات سے تھوڑا سا وقت لے لیا سمجھو۔ اے اللہ تبارک و تعالی ہم کو نیک توفیق عطا فرمائے، جو کچھ سنا ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھیے یہ بڑا مبارک نکاح ہے، اور اس نکاح کی محفل میں اصل سنت کا طریقہ دعا دینے کا یہی ہے کہ بارک اللہ لکما و بارک علیکما و جمع بینکما فی خیر۔ یہ دعا وہ دعا ہوتی ہے جو بڑی ہی بابرکت دعا ہے، جو دلہا اور دلہن کو ہم اس کی زندگی میں لی ملنے کے لے کر آخری وقت تک اس کے لیے برکتوں کے نزول کی دعا کرتے ہیں، یہی مستون طریقہ ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور دعا ہمیں کیا ہے قرآن و سنت سے معلوم نہیں ہوتی، اس بات سے سب دلہا سے ملتے وقت یہ دعا دے۔ اور اسی دعا کے ساتھ بھی میں اپنی بات کے اختتام پر لاتا ہوں، بارک اللہ لکما و بارک علیکما و جمع بینکما فی خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔